नुस्खा नंबर 1। करंजवा 5 तोला, आंवला 5 तोला। ये आपने दोनों चीज़ें पंसार स्टोर से ले लेनी है और इन दोनों का आपने अच्छे तरीके से सफ़ूफ़ कर लेना है और छाननी से छान कर हाथ से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और इसकी मिकदार ख़ुराक आपने कैसे लेनी है, आपने चाय वाला आधा चमचा यानी कि एक माशा आपने ख़ुराक सुबह, दोपहर, शाम और रात ये आपने 4 टाइम इस्तेमाल करनी है। और ये आपने किस चीज़ के साथ इस्तेमाल करनी है, आपने 2 कप पानी लेना है, उसमें 5 से 6 चुटकी काली पत्ती की डालनी है और ये कहवा तैयार करके आप ठंडा कर लीजिए। और उसमें आपने 1 लीमू इस्तेमाल करना है। और जो आपको ख़ुराक बताई है ये ख़ुराक आपने इस कहवा के साथ इस्तेमाल करनी है। आपने 1 बड़ा कप कहवा इस्तेमाल करना है और ये कहवा आपने 4 टाइम इस्तेमाल करना है। नुस्खा नंबर 2। 5 तोले आंवला, 5 तोले करंजवा और 10 तोले फटकड़ी। आप ये नुस्खा बनाने का तरीका नोट फरमा लीजिए ताकि आपसे कोई गलती ना हो। पहले आंवला और करंजवा को अच्छे तरीके से सफ़ूफ़ कर लीजिए और छाननी से छान कर उसको हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। उसके बाद आप जो 10 तोला फटकड़ी लेंगे उस फटकड़ी को आप थोड़ा सा कूट लें। कूटने के बाद आपने तवे के ऊपर हल्की आंच पे 3 से 4 मिनट बरियां कर लें। उसको 2 से 3-4 मिनट आप चम्मच के साथ हिलाते रहें, वो बरियां हो जाएगी। अब इसका भी अच्छी तरह खरल के अंदर खरल करके करंजवा और आंवला में अच्छी तरह मिक्स कर लें और एक बार फिर छाननी के साथ छान लें और अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। अब आप ये मिकदार ख़ुराक नोट फरमा लीजिए। ये भी आपने चाय वाला आधा चमचा 4 टाइम इस्तेमाल करना है, सुबह, दोपहर, शाम और रात को। और ये भी आपने उसी कहवा के साथ ही इस्तेमाल करना है। नुस्खा नंबर 3। ये नुस्खा आपने सिर्फ़ और सिर्फ कब्ज़ की सूरत में लेना है। अगर आपको कब्ज़ होती है तो फिर आप ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे। नुस्खा नोट फरमा लीजिए। 5 तोले आंवला, 5 तोले करंजवा, 10 तोले फटकड़ी बरियां और 20 तोला हलीला स्याह। इन सब का आपने अच्छे तरीके से सफ़ूफ़ बना लेना है। लेकिन एक बात ज़हन नशीन कर लीजिए, फटकड़ी भी बरियां होनी चाहिए और हलीला स्याह भी बरियां होना चाहिए। हलीला स्याह भी आपने ऐसे ही तवे के ऊपर पहले बरियां कर लेना है, फिर उसके बाद आपने इन सब का सफ़ूफ़ तैयार कर लेना है। छाननी से छान लें, हाथ से अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। और इसकी मिकदार ख़ुराक भी वही चाय वाला आधा चम्मच 4 टाइम सुबह, दोपहर, शाम, रात उसी कहवे के साथ इस्तेमाल करना है जो कहवा मैंने आपको बताया है। नुस्खा नंबर 4 नोट फरमा लीजिए। कुश्ता फौलाद 2 तोला, सलाजीत असली 1 तोला और वर्क के चांदी 1 तोला। इन सब को अच्छे तरीके से खरल कर लीजिए और इनके 250 मिलीग्राम के कैप्सूल भर लीजिए। और ये आपने 250 मिलीग्राम कैप्सूल, 1 कैप्सूल सुबह और 1 कैप्सूल आपने शाम को इस्तेमाल करना है। और ये कैप्सूल भी आपने उसी कहवा के साथ इस्तेमाल करने हैं। नुस्खा नंबर 5। ये मैं आपको एक इतना बेहतरीन सदा जवानी का नुस्खा बता रहा हूँ, इससे आपका सेहत और शबाब हमेशा बरकरार रहेगा। नुस्खा नोट फरमा लीजिए। नारियल मुकश्शर 10 तोला, छुआरा 10 तोला। याद रखें आपने बड़े वाले छुआरे लेने हैं, उनको नर छुआरा भी कहा जाता है। किशमिश यानी कि मेवा, ये आपने 10 तोला लेना है। और देसी शक्कर आपने 10 तोला लेनी है। और गिरी अखरोट की गिरी आपने 10 तोला लेनी है। इन सब को आपने अच्छे तरीके से खरल में कूट के अपने पास शीशे की बोतल में महफूज कर लेना है। और ये आपने सुबह नाश्ते से पहले 1 चाय वाला पूरा चमचा आपने गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करना है।
یہ میں نے آپ کو ایک ایسا نسخہ بتایا ہے جو کہ آپ کے صحت و شباب کو پوری زندگی قائم و دائم رکھے گا۔ نسخہ نمبر 5، ستاور 10 تولہ، علیلہ سیاہ بریاں 10 تولہ۔ بس اس نسخہ میں صرف 2 ہی اجزاء ہیں، مگر یہ اتنا باکمال نسخہ ہے، جب آپ بنائیں گے، استعمال کریں گے تو آپ انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ ان کا آپ صفوف بنا لیں، اور یہ آپ نے چائے والا آدھا چمچہ صبح، دوپہر، شام اور رات آپ نے استعمال کرنا ہے۔ یہ نسخہ بھی انتہائی قوت با کا نسخہ ہے اور بہترین نسخہ ہے۔ یہ جو میں نے آپ کو ابھی جو سارے 5 نسخہ جات بتائے ہیں، اب میں آپ کو یہ تفصیل بتاؤں گا کہ یہ کون سی عمر کے مرد حضرات استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کی تفصیل بھی بتاؤں گا کہ یہ آپ نے کس مزاج میں استعمال کرنے ہیں۔ میں کوشش کروں گا 3 سے 4 منٹ کے اندر اندر آپ کو انتہائی مختصر سمجھا دوں کہ یہ آپ نے نسخہ جات کس مزاج میں استعمال کرنے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں حکیم سمیع اللہ، اور آپ دیکھ رہے ہیں طبی چینل ہیلتھ از ویلتھ۔ خواتین و حضرات اور قانون مفرد اعضاء سے تعلق رکھنے والے شائقین طب، طلباء و طالبات، میں امید کرتا ہوں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو غدی اعصابی یعنی کہ 75% روشنی اور 25% تری سے متاثر ہونے والے جو مرد حضرات ہوں گے، جن کی عمر 14 سال سے لے کر 50 سال تک کے درمیان ہوگی، اس مزاج سے جو مرد حضرات متاثر ہوتے ہیں، یعنی کہ جو مرد حضرات 3 نمبر مزاج اپنے طبعی مزاج سے، اپنے صحت والے مزاج سے اس مزاج میں منتقل ہو جاتے ہیں، جو مرد حضرات زیادہ 5 نمبر یعنی کہ غدی اعصابی مزاج کی غذائیں استعمال کرتے ہیں، جس وجہ سے ان کی مردانہ صلاحیت میں فرق پڑ جاتا ہے۔ کیونکہ یاد رکھیں، کائناتی 6 کیفیات کے مطابق گرمی، سردی، خشکی، تری اور اندھیرا اور روشنی، ان کے مطابق اللہ پاک نے مرد حضرات کا جو مزاج رکھا ہے وہ صحت والا مزاج عضلاتی غدی یعنی کہ 75% خشکی اور 25% گرمی والا مزاج رکھا ہے، اور یہ فطری طریقہ علاج ہے، کیونکہ ہمیشہ خشکی ہی واحد ایسی چیز ہے جو چیزوں کے اندر اکڑاؤ اور تناؤ پیدا کرتی ہے۔ آج ہم 5 نمبر مزاج غدی اعصابی پر بات کریں گے، جو کہ مرد حضرات اس مزاج کے اندر منتقل ہو کر غیر طبعی صورت اختیار کر جاتے ہیں اور اپنے مردانہ افعال اچھے طریقے سے سر انجام نہیں دے پاتے۔ یاد رہے، میں نے عمر کے لحاظ سے صحت کے جو 6 مزاج والی ویڈیو بنائی ہے، اس میں نے 5 نمبر جو صحت والا مزاج بتایا ہے، اس کی تفصیل میں نے بتائی ہوئی ہے۔ مختصر پھر سن لیجئے۔ 5 نمبر غدی اعصابی مزاج صرف اور صرف اللہ پاک نے عورتوں کا اس وقت کے لیے رکھا ہے جس وقت عورتیں ایک بچے کی ولادت کرتی ہیں۔ یہ مزاج اللہ پاک نے ایک بچے کی ولادت کے وقت رکھا ہے۔ اس کے علاوہ اس 5 نمبر مزاج کا صحت کے حوالے سے نہ ہی کسی بچے کے ساتھ کوئی تعلق ہے، نہ ہی کسی لڑکے کے ساتھ کوئی تعلق ہے، نہ ہی لڑکی کے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ یہ صرف اور صرف عورتوں کے ساتھ اس کا تعلق ہے۔ جس وقت ایک بچے کی ولادت ہوتی ہے، اس وقت اللہ پاک یہ 5 نمبر مزاج فطری طور پر ایک عورت کا کر دیتے ہیں، جس سے عضلات یعنی کہ 2 نمبر ارادی عضلات ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، جس وجہ سے آسانی کے ساتھ ایک بچے کی پیدائش ہو جاتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف، غدی اعصابی۔ چونکہ مردوں کا مزاج، صحت والا مزاج اللہ پاک نے 3 نمبر رکھا ہے، عضلاتی غدی رکھا ہے۔ جب مرد حضرات غدی اعصابی کے اندر غیر طبعی صورت اختیار کر جائیں گے، جب ان کے اندر روشنی یعنی کہ صفائی والا مادہ زیادہ شدت اختیار کر جائے گا،
اس کے شدت اختیار کر جانے کی وجہ سے جو طبعی طور پر جسم کے اندر بننے والی سیاہی ہوگی اس کا یہ تحریک تیزی کے ساتھ اخراج کر جاتی ہے، یعنی کہ جس مادے کی مردوں کے جسم کو ضرورت ہوتی ہے وہ مادہ جسم سے اخراج کر جاتا ہے۔ یہ مادہ دو کائناتی کیفیات یعنی کہ 75% اندھیرا سیاہی اور 25% سردی کی غذاؤں سے تیار ہوتا ہے۔ جب مشینی تحریک 5 نمبر تحریک غدی اعصابی تحریک شدت اختیار کرتی ہے تو اس کے شدت اختیار کرنے کی وجہ سے 2 نمبر کے اندر انتہائی تحلیل واقع ہو جاتی ہے، جس وجہ سے طبعی طور پر صحت والا مادہ سیاہی والا مادہ جسم سے مکمل طور پر اخراج کر جاتا ہے۔ اب جسم کے اندر روشنی اور صفائی کی انتہائی زیادتی واقع ہو چکی ہوتی ہے، کیونکہ اب جسم کے اندر یہ سیاہی والا مادہ کم ہو چکا ہے۔ اب یہ فعلی عضو اپنا کام کرنے سے مکمل طور پر قاصر ہو چکا ہے، جس وجہ سے ایک مرد اپنے طبعی یعنی کہ صحت والے مزاج سے ہٹ چکا ہے۔ اب یہ مریض فطری طریقہ علاج کے مطابق ہی اپنے صحت والے مزاج پر واپس آئے گا۔ اور ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لیجئے، یہ میں نے آپ کو جتنے بھی نسخہ جات نوٹ کروائے ہیں یہ آپ نے صرف اور صرف 14 سال کی عمر سے لے کر 50 سال تک کی عمر کے مردوں نے استعمال کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ نسخہ جات کسی بھی عمر کے کوئی بھی افراد استعمال نہیں کر سکتے۔ اب آپ اس کی غذائیں بھی نوٹ فرما لیجئے کہ آپ نے اس مزاج میں کون کون سی غذائیں استعمال کرنی ہیں۔ اب فطری طریقہ علاج جسم کے اندر اندھیرا یعنی کہ سیاہی والا مادہ پیدا کرنا ہے، جس سے روشنی کی کمی ہو کر ایک مرد اپنی اصل صحت کی حالت میں واپس لوٹ آئے گا۔ اب چونکہ اس مرض کے اندر جسم کے اندر سے پروٹینز کی انتہائی کمی ہو چکی ہوگی، اب ہم آپ کو وہ غذائیں بتائیں گے جن کے اندر پروٹینز والا مادہ پایا جاتا ہے، یعنی کہ 75% سیاہی اور 25% سردی والا مادہ پایا جاتا ہے۔ تو آپ یہ غذائیں نوٹ فرما لیجئے، کیونکہ یہ غذائیں جسم کے اندر داخل ہو کر جسم میں جو سیاہی کم ہوگی اس مادے کو پورا کر دیں گی، تو ایک مرد اپنی طبعی اور صحت والی حالت میں واپس لوٹ جائے گا اور اپنے ازدواجی معاملات اچھے طریقے سے سر انجام دے سکے گا۔ اب آپ پہلے یورین کی تصویر چیک کر لیں۔ یہ میں آپ کو غدی اعصابی یعنی کہ 5 نمبر مشینی تحریک کا پیشاب کی تصویر دکھا رہا ہوں، یہ آپ اچھی طرح نوٹ فرما لیجئے۔ جن 14 سال کی عمر سے لے کر 50 سال تک کی عمر کے درمیان مردوں کو ایسا یورین آئے گا تو صرف اور صرف وہی مرد حضرات یہ نسخہ جات اور یہ غذائیں استعمال کریں گے۔ یہ میں نے آپ کو ابھی جو یورین کی تصویر دکھائی ہے اس کے نسخہ جات میں نے مکمل 5 نسخہ جات اور بہترین سے بہترین گھر میں تیار کرنے والے آسان اور سستے نسخہ جات آپ کو بتا دیے ہیں۔ اس یورین کے آنے کی صورت میں آپ نے صرف اور صرف یہی نسخہ جات استعمال کرنے ہیں، اس کے علاوہ کوئی بھی فرد یہ نسخہ جات استعمال نہیں کر سکتا۔ اب آپ اپنی غذا نوٹ فرما لیجئے کہ آپ نے اس مزاج میں کون سی غذائیں استعمال کرنی ہیں۔ صبح کے ناشتہ میں آپ نے مربع آملہ 2 دانے، مربع اریڑ 2 دانے آپ نے کھا کر آپ نے ساتھ 15 سے 20 منٹ بعد 1 پاؤ دہی استعمال کرنا ہے، اور یہ کھانے کے بعد آپ نے آدھے گھنٹے بعد آپ نے ایک کہوہ استعمال کرنا ہے۔ 2 کپ پانی ڈال لیں، اس میں 5 سے 6 چٹکی کالی پتی کی ڈال رہیں، اچھے طریقے سے کہوہ تیار کر لیں اور ٹھنڈا کر کے 1 لیمو ڈال کر یہ کہوہ آپ استعمال کریں۔ یہ کہوہ یاد رہے آپ نے تمام نسخہ جات کے ساتھ 4 ٹائم استعمال کرنا ہے۔ اب دن کو اور رات کو کھانے والی غذائیں نوٹ فرما لیجئے۔ آلو، مٹر، بینگن، چقندر، کچنار، بھینس کا گوشت، پھول گوبھی، بند گوبھی،
आलू वाले समोसे, दही भल्ले, मेथी का साग, सुर्ख लोबिया और मछली शोरबे वाली बनाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और याद रखें, अनाज में आपने सिर्फ़ और सिर्फ इस मिजाज में मकई की रोटी इस्तेमाल करनी है। मसाला जात नोट फरमा लीजिए: ज़ीरा स्याह, अनारदाना, इमली, खुश्क आलू बखारा, कचरी, हल्की सुर्ख मिर्च। ये आपने मसाला जात इस्तेमाल करने हैं। मतलब कि आप खाने वाली कोई भी चीज़ तैयार करेंगे तो उसमें आपने ये मसाला जात हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करने हैं। फलों में आपने जामुन, फालसा, आलू बखारा, तुर्श सेब, स्ट्रॉबेरी, चेरी, आलूचा, अनानास और कीनू इस्तेमाल कर सकते हैं। लोकाट, बेर, संतरा और चकोतरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मशरूबात में नोट फरमा लीजिए: शरबत अंजबार, शरबत इमली, शरबत आलू बखारा, नींबू की शिकंजबीन, बग़ैर नमक के दही वाली लस्सी इस्तेमाल कर सकते हैं और शरबत फालसा इस्तेमाल कर सकते हैं। ये शरबत आपको बने हुए पंसार स्टोर से भी मिल जाएंगे। इनमें से आप कोई भी एक शरबत इस्तेमाल कर सकते हैं। ग़िज़ाओं में से दिन को और रात को कोई भी एक ग़िज़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रहे, मैंने आपको जितनी भी ग़िज़ाएँ नोट करवाई हैं, इनमें से आपने नाश्ता जो बताया है वो आपने मुकम्मल नाश्ता सुबह करना है। और बाकी जो दिन को और रात वाली जो ग़िज़ाएँ बताई हैं उनमें से आपने एक ही चीज़ इस्तेमाल करनी है। वही चीज़ आप दिन को इस्तेमाल कर लें और वही आप रात को इस्तेमाल कर लें। और याद रहे, मैंने आपको जितने भी नुस्खा जात नोट करवाए हैं इनमें से आपने शुरू में सिर्फ़ और सिर्फ एक ही नुस्खा इस्तेमाल करना है। 1 नंबर नुस्खा से शुरू कीजिए और साथ उसके 5 नंबर नुस्खा का इस्तेमाल कर लीजिए। 1 नंबर नुस्खा के साथ आप 5 नंबर नुस्खा को इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप 2 नंबर नुस्खा जात इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप उसके साथ 4 नंबर नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरी बात को समझ गए होंगे। और जब आप समझें कि आपका इलाज मुकम्मल हो चुका है और आप इस काबिल हो चुके हैं कि आप अपने अज़दवाजी अफ़आल अच्छे तरीके से सरअंजाम दे रहे हैं, फिर आप इन नुस्खा जात का इस्तेमाल इंतहाई कम कर दीजिए। और जो मैंने आपको 3 नंबर नुस्खा बताया है वो सिर्फ़ आपने इस मिजाज में कब्ज़ की सूरत में इस्तेमाल करना है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अब आप अगली वीडियो तक हकीम समीउल्लाह को इजाज़त दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।